راستہ ایک ہی ہے، اتحاد سیاسی جماعتوں کا جو اس جبر و بربریت اور ظلم اور اندھیر نگری کا خاتمہ چاہتے ہیں، اور اتحاد عوام کا، یعنی اس ظلم کے خلاف جو سیریس ہے اور سنجیدہ ہے اور مخلص ہے لڑنے میں، اور ملک اور قوم کو اور عوام کو ان سے نجات دلانے میں وہ اکٹھے ہوں گے تو تبدیلی آ جائے گی. یہ بات آج لکھ لیں، میں آپ کو برملا کہہ رہا ہوں. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ تنہا مقابلہ کر کے اس بربریت کو ختم کر لیں گے، اگلا سال ہے الیکشن کا، لکھ لیں. اگر یہ میری بات غلط ہو جائے تو پھر مجھے یاد دہانی کرا دیں تاکہ میں معذرت کر لوں اس اسیسمنٹ پر. کوئی ایک شخص اور کوئی ایک جماعت بربریت کا اتنا غلبہ ہو چکا ہے، پیسہ، سوداگری، مال، دولت، قوت، کرپشن، حرص، لالچ، اس نے ہر چیز کو اتنا جکڑ لیا ہے، جکڑ لیا ہے کہ کوئی تنہا ایک جماعت اس بربریت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. ہاں یہ تو ہے کہ کل کو اگر آپ کو 10 ووٹ ملے تھے تو اس مرتبہ 10 کی بجائے آپ 15 لے لیں گے. یہ بات میری سمجھ لیں، میں دہرا رہا ہوں. اگر آپ کسی نے 40,000 ووٹ لے لیے تھے تو اگلے سال